बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ने भी हमारे प्रेजेंट डिपार्टमेंट का स्टाफ हैं, ऑफिसर्स हैं, ACS होम साहब, तमाम हाजरीन, ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं सबसे पहले तो तमाम कैंडिडेट्स को जिनको आज अपॉइंटमेंट लेटर्स मिल गए हैं, सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ। और जितने तमाम तो यहाँ नहीं आ सके, लेकिन जो आए हैं उनको भी, और जो नहीं आ सके टाइम की कमी की वजह से, तो उन सबको मैं दिली मुबारकबाद पेश करता हूँ। जैसा कि आप सबको मालूम है कि मेरे लीडर, मेरे कायद जनाब इमरान खान साहब का विजन था और है, और इंशाअल्लाह ताला जो उसका नज़रिया है वो ताहयात ही रहेगा पाकिस्तान में इंशाअल्लाह। तो उस विजन के मुताबिक हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा का की हर मुमकिन कोशिश है कि हम इंशाअल्लाह ताला यहाँ पर मेरिट और ट्रांसपेरेंसी लाएंगे। आज आप लोग यहाँ बैठे हैं मेरे सामने, आप में से किसी को मैं नहीं जानता, और मेरे ख्याल में आप में से किसी ने भी किसी का दरवाज़ा नहीं खटखटाया होगा कि मतलब मुझे ये जॉब चाहिए, और अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों को मेरिट पर यह जॉब मिला है और आप अपनी मेहनत से यहाँ तक पहुँचे। यही इमरान खान साहब का विजन है, और इंशाअल्लाह ताला सिर्फ प्रेजेंट डिपार्टमेंट में नहीं, हमारा एजुकेशन डिपार्टमेंट में 16,000 ईटा के थ्रू भर्तियाँ जारी है, 10,000 से ज़्यादा हो चुके हैं और बाकी जारी हैं। और एक बंदे ने भी शिकायत नहीं की कि मेरिट का कत्लेआम हुआ है या मेरे साथ ज़्यादती हुई है। इस तरह से जो अभी ये हमारे तकरीबन 983 पोस्ट थी, इसमें जितनी भी भर्तियाँ हुई हैं वो मेरिट पर हुई हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह कोई भी ये नहीं कह सकता कि मैंने किसी को सिफारिश की है या जो है मैं किसी को अप्रोच करके आया हूँ। प्योरली मेरिट पर हुई हैं, और मैं आप सबको जो हुए हैं और जो रह गए हैं सबको खुलेआम दावत देता हूँ कि आप में से किसी को भी ये लगता है कि आपके साथ ज्यादती हुई है तो CM हाउस के, CM सेक्रेटरीट के दरवाजे आपके लिए खुले हैं। आप आए, इंशाअल्लाह ताला आपके हर गिले शिकवे को सुना जाएगा और उस पर अमल भी किया जाएगा इंशाअल्लाह ताला। सिर्फ ये नहीं, 16,000 टीचर्स, तकरीबन 983 वार्डर्स, अभी हमारा शुरू है। 2400 डॉक्टर्स को हम ले रहे हैं, उनकी इंटरव्यूज शुरू हैं, क्योंकि हमें मसला था हमारे जो दूर दराज के इलाके हैं उनमें डॉक्टर्स की कमी थी, कुछ अर्बन एरियाज़ में भी कमी थी, तो उसको पुर करने के लिए हमने 2400 डॉक्टर्स एडवर्टाइज किए हैं। तो उनको भी मैं खुद देख रहा हूँ इंशाअल्लाह ताला, और ये 2400 डॉक्टर्स भी इंशाअल्लाह ताला मेरिट पर भर्ती होंगे। कोई भी किसी तरह की सिफारिश इसमें नहीं दी जाएगी इंशाअल्लाह। हमारे लिए खुशी की बात है, जो कोटा हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा ने अपने ट्रांसजेंडर के लिए मुख्तस किया था, तो उसमें से हमारे पास 2 आ चुके हैं। मैं आपको दिली मुबारकबाद पेश करता हूँ। हमारे इमरान खान साहब के विजन के मुताबिक इंशाअल्लाह ताला ये मकसद है कि हमने तमाम लोगों के साथ जेंडर इक्वलिटी लानी है इंशाअल्लाह ताला। जिसमें टैलेंट है, ये नहीं हो सकता कि माइनॉरिटी वाला सिर्फ जो है वो क्लास 4 पर ही भर्ती होगा। जितनी भी हमारे मेन ओहदे हैं या पोस्ट हैं, तो अगर आप में काबिलियत है तो ये नहीं हो सकता कि आपको जो है कोई रोक पाएगा। इंशाअल्लाह ताला हमारे ट्रांसजेंडर भी हमारे मेल्स का मुकाबला करेंगे, और हमारे बहनें भी हमारे भाइयों का मुकाबला करेंगी, और आप सबको इक्वल अपॉर्चुनिटीज इंशाअल्लाह मिलेंगी। इसमें से जो हमारे 18 पोस्ट थी ACS साहब ट्रांसजेंडर के लिए, उसमें 2 आ गई, 16 बाकी हैं। अगर उसमें अप्लाई हुई है तो थोड़ा सा जो है कानून या जो ईटा हमारे आदिल साफ़ी साहब बैठे हैं वो भी बड़े सख्त हैं, तो इनके लिए थोड़ी सी नरमी दिखाई जाए और उनको जो है दोबारा एडवर्टाइज करके उस पर जल्द भर्ती मुकम्मल की जाए।
اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے مائنارٹیز کے 113 رہتے ہیں تو اس کو بھی جلد از جلد پورا کیا جائے. اور اس میں جو ہے تھوڑی اگر فرض کریں کیونکہ وارڈرز اتنی بڑی پوسٹ نہیں ہے کہ اس کے لیے جو ہے کوئی اسپیشلائز ایجوکیشن چاہیے ہو, تو ان کے لیے بھی ایٹا میں تھوڑی نرمی کی جائے اور یہ جو ہیں جلد از جلد پورے کیے جائیں. آئی جی صاحب کو میں یہ کہتا ہوں کہ مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ یہ ہمارے جو نوجوان آتے ہیں, یہ نیا لاٹ آتا ہے کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں, تو بدقسمتی سے آپ کے جو سسٹم میں موجود لوگ ہیں اور کچھ لوگ ہیں, کیونکہ اگر فرض کریں پاکستان کی آج یہ حالت ہے تو سسٹم میں موجود لوگوں کی کوتاہیوں اور ناکامیوں کی وجہ سے پاکستان کا یہ حال ہے. تو یہ ہر ڈپارٹمنٹ میں جو ہیں یہ گندی مچھلیاں ہوتی ہیں. تو میرے ان نوجوانوں کو تنخواہ کے معاملے میں, ان کی ٹریننگ کے معاملے میں, ان کے باقی جو لوازمات رہتے ہیں ان کے معاملے میں تنگ نہ کیا جائے, کیونکہ اگر فرض کریں یہ خفا ہوں گے تو میں خفا ہوں گا. تمام ہماری جتنی بھی ڈی آئی جیز ہیں ریجنز کی, یہ آپ کے ہی بچے ہیں, یہ آپ کے پاس آئے ہیں اور میں چاہتا ہوں کہ آپ ان کی بہترین تربیت کریں. انشاءاللہ ہماری کوشش ہے عمران خان صاحب کے ویژن کے مطابق کہ ہم نے اپنے جتنے بھی پریزنز ہیں اس میں پریزنرز کے لیے جو ہمارے قیدی ہیں ان کے لیے بہترین سہولیات وہاں پر مہیا کرنی ہیں. جس طرح ہم نے ورچوئل میٹنگز شروع کی ہیں اس کا بہترین امپیکٹ آ رہا ہے, بچت بھی ہو رہی ہے, گورنمنٹ کو بھی بچت ہو رہی ہے ہر لحاظ سے. اس کے ساتھ ساتھ جو ورچوئل کورس ہیں اس میں بھی ہمیں بچت ہو رہی ہے اور اس کا بہترین نتائج آ رہے ہیں. تو اسی طرح باقی ریفارمز بھی انشاءاللہ تعالی ہم لائیں گے کہ جس طرح آئی جی صاحب نے کہا کہ ہمارا ارادہ یہ ہے کہ جو بندہ سزا پاتا ہے اور جیل جاتا ہے تو ان کو وہاں ایسی تربیت ملنی چاہیے کہ وہ باہر آ کر جو ہیں اپنے گناہوں پر توبہ کریں اور سوسائٹی کا ایک بہترین فرد وہاں پر بنے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ مطلب جیل میں اس کے ساتھ ایسا سلوک کیا جائے کہ وہ اپنی سزا مکمل کر کے باہر آئے تو وہ مزید جانور بنے. تو ہم نے انسانوں کو جانور بننے نہیں دینا, ہم نے ان کی تربیت کرنی ہے, ان کی اصلاح کرنی ہے اور معاشرے کا بہترین فرد بنانا ہے. اور یہ جیلیں اس لیے بھی جو ہیں آئی جی صاحب بہترین بنائے کیونکہ پی ٹی آئی والے زیادہ آتے ہیں یہاں پر. ہم نے کوشش کی ہے کہ افہام اور تفہیم سے تمام مسائل حل ہو, لیکن ہمیں لگتا ہے کہ احتجاج ہی آخری حل ہے, تو احتجاج کریں گے انشاءاللہ تعالی. ہماری مائنارٹی کے لیے آج میں ہمارے بھائی بھی بیٹھے ہیں یہاں پر, تو اے ڈی پی میں انشاءاللہ میں آپ کے لیے اسکیم لا رہا ہوں جس میں جو ہیں آپ کو بغیر سود کے قرضے ملیں گے. ہماری جو مائنارٹی ہے تو وہ انشاءاللہ تعالیٰ اپنے کاروبار خود ڈیولپ کر پائیں گے, اور انشاءاللہ تعالیٰ معاشرے میں صرف یہ نہیں ہے کہ آپ جو ہیں ماشاءاللہ ان کی بہترین نمائندگی کرتے ہیں, لیکن وہ جو مسئلہ ہے کہ صرف کلاس 4 کے لیے ہی ان کی باغ دوڑ ہوتی ہے. تو میرا انشاءاللہ تعالیٰ اس دفعہ مقصد یہ ہے کہ اے ڈی پی میں آپ کے لیے اسکیم لا رہا ہوں جس میں جو ہے آپ کو کاروبار کے لیے بلا سود قرضے ملیں گے اور آپ اپنا کاروبار اس پر جو ہے ڈیولپ کر پائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے جتنے بھی ڈی آئی جیز ہیں ان کے لیے ہم اے ڈی پی میں اینٹی ڈرون سسٹم جو ہیں لا رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ, کیونکہ بعض جگہوں پر ہمارے جہاں حالات کشیدہ ہے وہاں پر ڈرون کے زیادہ اٹیکس ہوتے ہیں. تو انشاءاللہ ہم اینٹی ڈرون سسٹم تمام پریزنز کے لیے لا رہے ہیں جس سے جو ہیں ہمارے پریزنز محفوظ رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. میں آپ سب کو ایک دفعہ پھر مبارکباد پیش کرتا ہوں. پریزن ڈپارٹمنٹ کے جتنا بھی سٹاف ہے, ہمارے اے سی ایس ہوم صاحب, ہماری ایٹا کی ٹیم جتنی بھی ہیں, آپ سب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جس طرح آپ لوگوں نے یہ تمام ٹیسٹ کنڈکٹ کیے, انٹرویوز کنڈکٹ کیے اور ابھی جو ہیں میرٹ پر آپ لوگوں نے فیصلے کیے. انشاءاللہ تعالیٰ مل کر خیبر پختونخوا کو پاکستان کا بھی اور دنیا کا بھی عظیم صوبہ بنائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. میں نے جو الاؤنس کا اعلان کیا تھا تو اے سی ایس صاحب آپ ہو جائیں اور سی ایم سیکریٹریٹ کی ٹیم ہو جائے گی اور فائنانس ڈپارٹمنٹ,
پریزن صاحب ہو جائیں گے. تو آپ جلدی اس میں میٹنگ ارینج کروائیں اور انشاءاللہ میں بھی فالو اپ کرتا ہوں. تو جو اعلان میں نے کیا ہے وہ ضرور ملے گا انشاءاللہ تعالیٰ اور جلد ملے گا.